کراچی ہمارا ملک کا وہ شہر ہے جو ہمارا فائنینشل کیپٹل ہے یعنی کراچی اوپر جاتا ہے ملک اوپر جاتا ہے لیکن کراچی میں اس ملک کی تاریخ کا اس ملک کی تاریخ کے دو بڑے ڈاکو آئے ہیں ایک نواز شریف اور اس کا خاندان اور دوسرا آصف زرداری تو یہ جو ملک کا ڈاکو پچھلے 14 سال سے کراچی پہ بیٹھا ہوا ہے 14 سال سے کراچی کھنڈر بن گیا ہے جب بھی بارش ہوتی ہے بارش ہوتی ہے تو کیا پانی آتا ہے